لاہور گجر یوتھ فورم کے مرکزی ناظم اعلیٰ چودھری شہزاد گجر کی جانب سے امیدوار برائے ممبر پنجاب بار کونسل چودھری شاہ نواز اسماعیل گجر، ملک عبد الوحید گجر، چودھری عبد الحمید گجر کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں سابق سیکرٹری فنانس لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن چودھری انصر جمیل گجر، جنرل سیکرٹری امن کمیٹی لاہور حافظ چودھری رضا خالد گجر، ایپکا لاہور ڈویژن چودھری مختار گجر اور گجر برادری کے دیگر سینئر رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی ہے۔